Disclaimer. We strongly support Article 19 of Indian Constitution about freedom of speech and expression. We respect all religions. Our intention is not to hurt anyone's religious or social sentiments. This video, including examples, images, and references, are provided for entertainment and educational purposes only, and channel does not promote or encourage any illegal activities. Our aim is only to awaken the society. हेलो गाइस, आज की वीडियो फिर से बहुत ही ज्यादा धमाकेदार होने वाली है। जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है वंस अगेन। Hello everyone, this is your favorite Furqan। स्वागत है आप सभी लोगों का आज के इस एपिसोड में। चलिए शुरू करते हैं इंसानियत के नाम से। आप तो एक बात सुन लो भाई, आप तो बहुत लोगों से मौलाना से मिले हुए। बैक स्टेज कहानी नहीं चाहिए, कोई एक चीज जो तूने वेरीफाई किया इस्लाम के बारे में, ताकि हमें भी तो पता लगे कि इस्लाम यहाँ से वेरीफाई हो सकता है, वो बता। बोल। ऑन सेकंड सोचने दो मुझे, ऐसा क्या बताओ जो आप मान लोगे। ऑन सेकंड सोचो, मान लोगे नहीं, जिसको वेरीफाई कर सकूं मैं। हाँ, अपने दोस्त से पूछ ले दोस्त से। ओ भाई रुको जो तेरे कान में बोल रहा है ना, उसको कह वो आके बता दे, कोई मसला नहीं। Brother, give us it only 10 minutes. We are telling after 10 minutes. Okay. Okay, 10 मिनट म्यूट कर लो 10 मिनट यहाँ पे रह के म्यूट कर लो और सोचो दोनों, ठीक है। आर्टिकल जिहाद करेगा भी ये। हाँ, करने दो आर्टिकल जिहाद साहिल। उफ तो या खुदाया तेरा यार सराई केरे डंगरा तो बस पै गया। साहब ये सिचुएशन चल रही है यार, ये सिचुएशन चल रही है, तो देख जरा ये इन लोगों की हालत है यार साहिल। ये बंगाली मुसलमान है सो कॉल्ड। ओके, ये होम विस्ता कोई कह रहे बांग्लादेश से हैं। जी मिस्टर। भाई मैं बांग्लादेश से हूँ, मेरे बात सुन ले भाई। बोलो भाई, इसलिए तो मैं ऐड किया। हाँ, क्या पूछना है पूछो बांग्लादेश के हाल में। यार मैं भी मुस्लिम हूँ। मुस्लिम हो? हाँ, पहले मैं आपको बांग्ला बोल के सुनाता हूँ ना, जो आपको मुस्लिम क्यों? भाई मेरे अल्लाह के ऊपर भरोसा है। ये दुनिया अकेले नहीं आया ना, किसी ने बनाया है, और वो बनाया अल्लाह ने, और ये बनाया और इसका प्रूफ के लिए अल्लाह ने नबी भेजा और इसके ऊपर वही किया, और वो सब बदसा से। और मेरा माइंड भी ये कहता है हाँ ऐसा ही होना चाहिए, नहीं तो ये दुनिया कैसे चलता है। एक मशीन भी अकेला नहीं चल सकता, तो इस पूरा दुनिया कैसे चलेगा ना। चलो ऐसा कहते हैं तो रुक जाओ, रिलैक्स हो जाओ। सबसे पहले तुमने कहा कि दुनिया अल्लाह ने बनाया, करेक्ट? हाँ करेक्ट। तुम्हें ये किस तरह पता लगा दुनिया अल्लाह ने बनाया? इसका इसको पता लगाने माने समझने के लिए ना अल्लाह ने नबी को भेजा है दुनिया पे। और पहले नबी को भेजा। कौन से वाले नबी को भेजा? पहले आदम को भेजा। एडम साहब इन्होंने कहा अल्लाह ने बनाया, आपने पूछा आपको कैसे पता चला और कैसे साबित करोगे। इन्होंने कहा अल्लाह ने नबी को भेजा, तो जब अल्लाह ही साबित नहीं हुआ तो नबी कैसे साबित होंगे? अरे भाई उसके लिए उन्होंने आसमानी किताब भेजा है ना, वो पढ़ोगे तो तुम्हें पता चलेगा ना, रिसर्च करोगे। कौन सी किताब है आसमानी? हेलो रिलैक्स, कौन सी किताब है आसमानी? कुरान को कह लो भाई। लास्ट कुरान आसमानी किताब है। ओके रिलैक्स टेक इट चिल, रिलैक्स होके। ये आपको किस तरह पता लगा ये आसमानी किताब है? आप परिंदा लेके आया था, उड़ती भी आई थी, किस तरह पता? भाई मैं तुम्हें एक एग्जांपल देता हूँ, ठीक है? ठीक है। हाँ, एक लोग है और उसको बहुत दिन से तुम उसको पीछे घूम रहे हो, और वो बोल रहे हैं भाई तुम मुझे मान लो, मैं जो बता रहा हूँ सब कुछ सच है। मैं आज तक जो सब बताया ना, मैं बोला तुम उठो ये भी सच है, तुम आँख में झप दो ये भी सच है, पानी में झप दो ये भी सच है, तुम मर सकते हो उस पे ये भी सच, सब कुछ सच है। और तुमने उसको बहुत दिन टेस्ट किया, हाँ देखो ये बात है। एक दिन तुम उसके ऊपर विश्वास कर लिया ना, हाँ ये जो भी बताया ये भी सच है, आगे भी जो बोलेगा ना सब कुछ सच है। ऐसा करो, समझ लग गई, एग्जाम्पल समझ लग गई भाई। इतनी लंबी क्यों बनाते हो? देखो भाई बात सुनो, पानी को ढड़कोगे ना तो लस्सी नहीं बनेगी, दूध को ढड़कने से लस्सी बनती है। ओके डन। मोहम्मद ने तुम्हें ऐसी कौन सी बात बताई जो वेरीफाई हो जाए कि वो सच है? भाई इसके लिए सबके पास दिमाग होना चाहिए, जो जिसके पास दिमाग। देखो भाई बात सुनो, हमारा ईमान का मसला है भाई। अरे भाई बात सुनो, तुम भाई तुम्हारे नबी को नहीं देखा, हेलो, और अल्लाह को भी नहीं देख सकता ना। मिस्टर बात सुनो,
ریلیکس ہو جاؤ. ब्रेक फेल है क्या भाई तेरा? थोड़ा रुक तो सही, नोबी का वास्ता तुझे, थोड़ा रुक रुक के बात कर. آپ نے ابھی کہا جو एग्जांपल دیا اس میں یہ تھا کہ کسی بندے نے ایک بات بتائی وہ سچ ہوئی, دوسری بات بتائی سچ ہوئی, تیسری بات بتائی سچ ہوئی, چوتھی بات بتائی سچ ہوئی, لہٰذا آپ نے اس پہ وشواس کر لیا. میں نے کہا آپ کے اس نے بولا میرے بات سچ ہے, اس نے بولا وہ بولا سچ ہے اور آپ نے دیکھا. مجھے بتاؤ نبی کی کون سی ایسی بات ہے جو آپ نے ویریفائی کی یا کسی لوگ نے ویریفائی کی اور وہ سچ نکلی؟ کوئی ایک بات بتاؤ. یار میں تو ایمان مومن ہوں, تو میرے پاس ایسا کوئی بھی بات نہیں ہے جو نبی نے بولا سچ نہیں ہے. کوئی نہیں, یعنی آپ کا ساحل صاحب ان کا یہ اندھ وشواس نہیں ہے. ساحل صاحب یہ اندھ وشواس तो है. آپ بولو بھائی, میں تو میرے دماغ میں تو ایسا کچھ نہیں آ رہا ہے جو سچ نہیں ہو سکتا جو نبی نے بتایا. آپ بولو, میں کون سا والا سچ ہے؟ کوئی ایک سچ تو بتاؤ نا بھائی. آپ تو بہت دماغ لو, آپ اتنی سی چھوٹی سی بات کیوں نہیں سمجھتے ہو؟ میں آپ کو بولا نا, میں تو مومن ہوں بھائی, میرے پاس ایسا کوئی بات ہو ہی نہیں سکتا جو نبی نے بولا. آپ کے پاس لگے گا یہ بات سچ نہیں ہو سکتا. آپ بولو گے اوم وستا تھوڑا بریک لگاؤ, ہاں جا کے بولو. بریک پیڈ چیک کرواؤ, گھس گیا ہوگا آپ کا. ارے بہت دنوں بھائی سنو, کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ میں نا بہت دنوں سے آپ کے ساتھ اس بارے میں بہت بات کرنا چاہتا ہوں, لیکن بہت ٹائم پہلے میں کیا بولوں, بہت دن پہ سے آپ کے ساتھ بہت دنوں سے بھر کے رکھے تھے, اپنے دل میں بھر کے رکھے تھے, لیکن تھوڑا بریک فیل, پھر وہی حرکت. بریک فیل نہیں کرو, تھوڑا بریک لگاؤ. سوری اوکے اچھا. اب جب آپ کا آرگیومنٹ ہی یہ ہے کہ ہم مسلمان ہیں, ہمارا یہ ایمان ہے, تو بھائی ایمان سے کوئی چیز ثابت نہیں ہوتی ہے. آپ دوسرے کو جس کے پاس ایمان نہیں ہے, آپ اس کو کنونس کیسے کرو گے, اس کو یہ ثابت کیسے کرو گے کہ آپ جو بول رہے ہو وہ صحیح ہے؟ ایمان کی بنیاد پہ جس کا ایمان نہیں ہے وہ تو ثبوت مانگتا ہے. ایمان والے تو دماغی اپنگ ہوتے ہیں, انوشواسی ہوتے ہیں, تو اس کو ثبوت کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. لیکن جو ایمان والے نہیں ہوتے ہیں وہ نہ دماغی اپنگ ہوتے ہیں نہ اندھوشواسی ہوتے ہیں, ان کو ماننے کے لیے ثبوت چاہیے ہوتا ہے. تو ثبوت دیجئے تو بات ہوگی. ثبوت تو ضرور دینا چاہیے. کچھ بات ایسا ہے جس کا ثبوت ہوتا ہے, کچھ ایسا ہے جس کا ثبوت نہیں ہوتا ہے. اوکے, پھر بھی میں آپ کو ثبوت چاہیے آپ کی ایمان ہونے کے لیے. کیا ٹھیک بولا نا میں نے؟ ہاں, یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نبی کی بات سچی تھی سب, اس کا ثبوت دیجئے. یہ بات نا بھائی آپ کو دل سے سمجھنا چاہیے. ارے یہ بات دل سے سمجھنے کے لیے کسی کے پاس دماغ ہونا چاہیے. ہم لوگ دماغ سے سمجھتے بھائی, ہم لوگ دل سے نہیں سمجھتے. ہمارا دل خالی خون کو پمپ کرتا ہے, بس اتنا ہی کام کرتا ہے ہمارا دل. اس کا اور ایک بات ہے نا جو آپ کو بتانا چاہوں گا. اور جو ایمان والے نہیں ہے نا, اس کے لیے بس دنیا پہ 60 کی 70 80 سال ہے. پلیز یار دیکھو, سن لو سے کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ کو بیک سٹیج کیا ہے یار. سنو میری بات سن لو. دعویٰ تبلیغ کرنے آئے ہو آپ, سمپل سی بات ہے یار. آپ نبی کو کیوں مانتے ہو؟ اس کا کوئی تو ویریفائیبل بات اس کی ہوگی جو آپ مجھے دکھاؤ کہ دیکھیں 5 باتیں کتنی اچھے طریقے سے ویریفائی ہوئی ہیں, لہٰذا اس نے جو یہ باتیں کی ہیں جو ویریفائی نہیں ہو سکتی اس کو بھی مان لو. وہ بتاؤ نا یار, بتاؤ. اچھا ٹھیک ہے بتا رہا ہوں بھائی, میں بتا رہا ہوں آپ کو. سنو, پہلے بات یہ تو ہم تو جو فیملی سے مسلمان ہیں نا, تو پہلے تو ہم بھی کچھ نہیں سمجھتے تھے, پھر دھیرے دھیرے بڑا ہوا. یار کچھ نہیں سمجھتے تھے, سیدھا مدے پہ آؤ. بھائی کیوں بول رہا ہو نا, جو ہندو ہے تو ہندو کو مانتا ہے, جو کرسچن کو مانتے ہو, کیا سمجھتے جب یار دیکھ بات سن, سارے ہندو جاہل, سارے کرسچن جاہل, سارے بدھ جاہل, سارے ایتھیس جاہل, سارے یہودی جاہل. ڈن. تو مجھے اپنے ایمان کا بتا, تو کیوں ہے اس میں, کیا ویریفائیبل چیز دی ہے اس نے, وہ بتا. بھائی ویریفائیبل چیز یہ ہے میرا نبی, میرا آسمانی کتاب. یار باہر میں کئی آسمانی کتاب کو ویریفائی کرنا ہے. نبی نے کون سی ایسی بات بتائی تھی جو تو نے ویریفائی کی, لہذا یہ کتاب بھی آسمانی ہو سکتی ہے؟ وہی تو پوچھ رہا ہوں. میں نے اس لیے مانا کیونکہ اس نے بتایا دنیا پہ اللہ نے تمہیں کے بچے سن, غور سے سن. اس نے بتایا یہ آسمانی کتاب ہے, یہ ویریفائی نہیں ہو سکتا. اس نے بتایا اللہ نے دنیا بنائی ہے, یہ ویریفائی نہیں ہو سکتا. اس نے ایسی کون سی بات بتائی ہے
جو ویریفائی ہو سکتی ہے تاکہ ہم اس کی ان باتوں کو بھی مان لیں جو ویریفائی نہیں ہو سکتی. ویریفائیبل باتیں بتا مجھے اس کی کچھ, صرف ویریفائیبل باتیں. اچھا ویریفائیبل باتیں. رکو ایک سیکنڈ, آپ کو معجزہ بتاؤں گا تو چلے گا؟ جو آپ مانتے ہو کیا نبی کو جو معجزہ ہے سب کے اندر؟ میں نہ پوچھ رہا, آپ تو مانتے نہیں کچھ, اس لیے میں آپ کو پوچھ رہا ہوں. میں معجزوں کو مانتا ہوں اگر وہ معجزہ لوگوں نے دیکھا ہو. وہ تو بھائی بہت, آپ ایک بھی نہیں مانتے ہو جو سچ نبی نے دیکھا ہے اور لوگ اللہ کی طرف سے دکھا ہے, میں لوگوں نے کہتا ہوں اگر لوگوں نے معجزہ دیکھا ہو تو میں مان لوں گا. کسی نے لکھا ہو قرآن چیپٹر نمبر 21 آیت نمبر 5, قرآن چیپٹر نمبر 10 آیت نمبر 20, قرآن چیپٹر نمبر 13 آیت نمبر 7, قرآن چیپٹر نمبر 29 آیت نمبر 50, قرآن چیپٹر نمبر 6 آیت نمبر 109. یہ ساری آیتیں بولتی ہیں محمد کو ہم نے کوئی معجزہ نہیں دیا. لوگ محمد سے منتیں کر رہے تھے, یا محمد معجزہ دکھا دے. اللہ نے کہا ہم نے نہیں دینا, کوئی معجزہ نہیں محمد تیرے لیے, تو صرف ڈرانے والوں میں سے ہے, تو صرف ڈرانے والوں میں سے ہے, تو صرف ڈرانے والوں میں سے ہے. محمد کو ایک بھی معجزہ نہیں دیا. تو کہہ رہا معجزہ ہے, کون سا معجزہ ہے اس کے پاس؟ میں نے بولا نہیں اس کو دیا, میں نے بولا اس نے دکھایا, اللہ نے دکھانے کی اجازت دیا. اللہ نے تو مانا نہیں کہ اس نے کوئی معجزہ لیا. بھائی دینا ایک چیز ہوتا ہے, جو آپ کسی کو کچھ دے دیتے ہو نا, تب وہ جب چاہے دکھا سکتے, اور جو کسی کو وہی تو کہہ رہا ہوں, محمد کا کوئی معجزہ نہیں دیا گیا تھا. کون سا معجزہ محمد نے کر لیا؟ اس نے کچھ چیز دکھایا جو پہلے بولا اور وہ ہوا, ٹھیک ہے, وہ ہو نہیں سکتا. آپ روم اور پرسوں کا دیکھ لو نا, اس کا میں نے ایک بولا, جسٹ ایگزامپل دیا, آپ تو جانتے ہو نا کیا ہے روم میں, روم کا کیا ہے؟ آپ اتہاس میں سے اچھے سے جانتے ہو, آپ ہی بتاؤ کیا حال تھا اس نے جب بولا یہ جیتے گا اور یہ ہارے گا؟ کب اس نے بولا؟ کب بولا بھائی؟ جب وہ آپ نے یہ تو پڑھا ہے نا, ابو بکر نے ایک لوگوں کے ساتھ وہ ڈیل کیا تھا, میں نے تم کو 100 اونٹ دوں گا اگر یہ ہار جائے. کتنا بڑا ڈیل کیا تھا. امب کا پتہ نہیں ہے, قرآن پڑھا وہاں پہ کیا لکھا ہوا ہے؟ قرآن کی آیت کیا ہے سورہ روم کی؟ کیا کہتے ہیں؟ کیا قرآن کی آیت ہے؟ الف لام میم غلبت الروم, رومی مغلوب ہو گئے, ڈیفیٹ ہو چکے ہیں. قرآن میں تو لکھا ڈیفیٹ ہو چکے ہیں. جب لکھا ہوا پاسٹ ٹینس میں کہ وہ ڈیفیٹ ہو چکے ہیں, تو معجزہ کیا ہے, پریڈکشن کیا ہے یہاں پہ؟ میں دکھاتا ہوں تجھے, صبر کر. امب کا پتہ نہیں تم لوگوں نے قرآن کبھی پڑھا نہیں زندگی کے اندر, تمہیں کیا پتا ہوگا کیا ہو گیا بھائی؟ ہم نے یہ کیا لکھا ہوا ہے, کیا لکھا ہوا ہے؟ غلبت الروم, اور رومی ڈیفیٹ ہو چکے ہیں, ہیز بین ڈیفیٹڈ, رومی مغلوب ہو گئے ہیں. اور ہندی میں کیا ساحل بھائی؟ وجے پا چکے ہیں. اچھا ادھر رومی پراجیت ہو گئے, پراجیت ہو گئے. ہاں بولو. اب مجھے بتاؤ یہ پریڈکشن کیا ہے؟ یہ دیکھو اس کی حدیث ترمذی میں ہے. ترمذی کی حدیث کیا کہتی ہے؟ باب ومن سورۃ الروم, سورۃ الروم کا باب. On the day of battle of Badr, the Roman had victory over Persian. بنگلہ کر دو نا, ہم بنگلہ دیش سے ہیں نا, تو اردو اور عربی نہیں ہے. بنگلہ تو میں کتنا پڑھوں گا, بنگلہ نہیں ہے یہاں پہ, ٹرانسلیشن نہیں ہے یہاں پہ بنگلہ میں. sunnah.com پہ ہے. Romans had victory over Persian. So the believers were pleased. تو مسلمان خوش ہو گئے. Then following verse was revealed. Alif Lam Mim, the Romans have been defeated, to is saying the believers will rejoice. Imagine کرو defeat ہونے کے بعد آیت آ رہی ہے, تو prediction کیا ہے؟ کب ڈیفیٹ ہونے کے بعد آیت آ رہا ہے؟ اس کا پروف کیا ہے آپ کے پاس؟ یہ تیرے سامنے لکھا ہے ڈنگر. ہاں لکھا ہے, اس کے پاس آپ کو ٹائم دیا ہوا کیا اس بار؟ سامنے لکھا ہے حدیث میں. کیا لکھا ہے آپ بتاؤ پڑھ کے. ابھی میں پڑھ رہا تھا, اس وقت سن بھی نہیں رہا تھا. اور دوبارہ سن لیں. ہاں سنو. On the day of Badr, ہندی میں چوپ کر کے سن. اوکے. On the day of Badr, بدر کے ٹائم پہ Romans had a victory over Persian. رومنز وجے پا گئے پرشین کے اوپر. So the believers were pleased. So believer خوش ہو گئے. Then پھر then the following verse was revealed. پھر یہ آیت آئی, الف لام میم غلبت الروم, up to
चौथी आयत, जिस वक्त हो चुका है उसके बाद आयत आ रही है। भाई इसके बारे में पहले नबी ने बताया, इस्लाम के शुरू के अंदर किधर बताया? वो तो भाई आयत तो बाद में आ रही है। सुनो, वो तो आप हदीस से प्रूफ दिखा रहे हो। जब हदीस पे आएगा ये नबी ने, जो सुनो, जब हदीस पे ये भी आएगा, नबी ने बताया पहले ही ये रूम हारेगा, आप वो नहीं मानोगे, ठीक है? अब तो पढ़ चुके हो भाई, उनके बारे में आपको पता ही होगा। ओए विस्ता, रेफरेंस देना भाई। आपने वो अबू बकर का वो कहानी नहीं पढ़ा कि उसने रेफरेंस देना, कहानियों को छोड़ रेफरेंस दे। भाई मैं तो सुनो, मैं तो भाई रोज ऐसे कोई लोगों को साथ डिबेट नहीं करता, इसलिए मैं तो भाई जानने के लिए पढ़ता हूँ। कहानी पे कहानी नहीं चलती यहाँ पे, कहानी पे कहानी नहीं चलती। एक कहानी नहीं है, आप जस्ट इस्लाम के पहले वाला अर्थात मक्का से, ठीक है? अच्छा मक्का से हिजरत करने के एक सेकंड, ओए विस्ता बात सुन, छोड़ इस बात को। हाँ, बोलो। मुझे सारा पढ़ा हुआ है, मैंने सारा पढ़ा, रट्टा हुआ है मुझे। तुम्हारे से बड़ा ग्रैंडफादर भी आ जाए ना मेरे सामने तो नहीं टिक सकता, मेरे सारे रट्टे लगाए हुए, ठीक है? मैं तुझे एक सिंपल सी बात बताता हूँ। एक बंदा था जिसने प्रेडिक्शन की थी 400 सालों की, ठीक है? हाँ। यूरोपियन बंदा था, क्या नाम था? नॉर्थडेमस, ठीक है? उसके ऊपर सर्च करो, नॉर्थडेमस ने 400 साल की प्रेडिक्शंस दी थी कि दुनिया में ये होगा, ये होगा, ये होगा। यहां तक कि उसने ट्विन टावर्स की डिस्ट्रक्शन की प्रेडिक्शन भी दी थी, ठीक है? 400 साल की जो उसने प्रेडिक्शंस दी वो एज इट इज पूरी हुई। अगर लेट्स से अज्यूम करते हैं कि तुम्हारी वाली कहानी सही है और कुरान की ट्रांसलेशन भी गलत की हुई है, हालांकि वो बता रहा है कि पास्ट में रोमी मखलूब आ गए, लेकिन फिर भी छोड़ो। इसका मतलब है कि अगर कोई बंदा प्रेडिक्शन दे, एक दो प्रेडिक्शन दे और वो सही हो जाएं, उसने 400 साल की प्रेडिक्शन दी सही हुई, तो मोहम्मद से ज्यादा बड़ा नबी तो नॉर्थडेमस हुआ। अच्छा भाई, मैं आपको एक बात बताऊं, अब सुनो मेरे बात, ठीक है? आपको तो पता ही हमारी देश पे कैसा हाल है, तो हम लोग कुछ दिन इसके अंदर रह चुके हैं, और हमारे दिमाग में आपके साथ बात करने की ऐसा कोई प्रिपरेशन नहीं था। हमारी इच्छा था बहुत दिनों से आपके साथ बात करूंगा, इसके लिए बहुत कुछ रेडी करके रखना चाहिए था। आज बस ऐसी न्यूज देख रहा था और आपका लाइव आ गया, मैंने सोचा यार देख लो। यार देखो, और इतनी बड़ी कहानियां क्यों देते हो यार, सीधा मुद्दे पे आया करो यार। मैंने लाइव के अंदर ऐड हुआ कि आपके थंबनेल पे देखा बांग्लादेश के ऐसा कुछ, इसलिए जो कुछ बता दूं, और कुछ मेरे दिमाग में है जो अभी आएगा वो कुछ पूछ लो, ठीक है? बस आप पूछो, मैं बांग्लादेश के बारे में, मैं भी मेरा दिमाग में और आपके जो कुछ क्या पूछूं तुमसे बांग्लादेश के बारे में? तुमने कहना है कि हम नहीं कर रहे। बांग्लादेश में जो हिंदुओं को मार रहे हैं वो मुसलमान नहीं मार रहे ना? नहीं भाई, आप हिंदू मार रहे हैं ना? हिंदू मार रहे हैं? नहीं मार रहे। आप सुनो, आप शायद देखा नहीं। हमारी सिंपल सवाल है, हेलो भाई, सिंपल सवाल का सिंपल जवाब चाहिए भाई। सुनो सवाल सुनो, बांग्लादेश में जो हिंदुओं का कत्लेआम हो रहा है और जो उनके मंदिरों को तोड़ा जा रहा है और जो उनकी मूर्तियों के साथ उनको बांध के उनको पीटा जा रहा है, ये सब कुछ झूठ है भाई। ये सब आपके पास कोई प्रूफ नहीं है, मेरे पास प्रूफ है। मेरे पास इसका खिलाफ प्रूफ है मेरे पास। एक सेकंड, शट अप, लिसन। मैं यहाँ पे YouTube पे वो चीजें दिखा नहीं सकता हूँ, ठीक है? क्यों नहीं दिखा सकता हूँ? क्योंकि YouTube की पॉलिसी है, नहीं दिखाई जा सकती। ये देखो, ये प्राइवेट चैट में मेरा ट्विटर का अकाउंट मैं भेज रहा हूँ आपको, प्राइवेट चैट में। ये नजर आया मेरा ट्विटर का अकाउंट प्राइवेट चैट में? हाँ आ रहा है। आ गया? जरा इसको खोलो। अच्छा आप सुनो, पूरी साज आपको पता भाई है ना? सुनता हूँ बाद में यार, सुनता हूँ भाई, सुनता हूँ, जरा सब्र तो करो ना। तुमने कहा ये सब चीजें झूठ हैं। ट्विटर अकाउंट खोलो जरा। वो मेरे पास अभी एक्टिव नहीं है ना, बाद में देख लूंगा, मुझे पता है, मैंने वो वीडियो देखा। हेलो भाई, हाँ भाई साहब, रुक जाए। ट्विटर अकाउंट खोला आपने? अभी एक्टिव नहीं है ना ट्विटर, इसलिए भाई नहीं खोल सकते। मेजन खोलेंगे तो बात होगी, उससे पहले तो बात ही नहीं होगी, क्योंकि एविडेंस तो वहां पड़े हैं। ओके, अब तुमने कह दिया, तुमने कहा है कि बांग्लादेश में कुछ नहीं हो रहा, ये सब झूठ है, तुमने कह दिया। हो रहा है, मेरे पास वीडियो, मैंने नहीं, हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा है। लो जी दोस्तों, हो रहा है। पहले इन्होंने झूठ बोला था, हो रहा है सब कुछ, ओके हो रहा है। बस आपने जैसे बोला ऐसे नहीं हो रहा है भाई। अब मैं दूसरा पूछ रहा हूँ, अब अगला सवाल पूछता हूँ।
یہ ہندوؤں کو جو مار رہے ہیں اور یہ جو مندروں کو توڑ رہے ہیں، کیا یہ ہندو توڑ رہے ہیں یا مسلمان توڑ رہے ہیں؟ توڑے گا تو ہندو ہی توڑے گا، ہندو کیوں ہندو کا مندر توڑے گا؟ تو ہندو ہی ہندو کا مندر توڑ رہا ہے اور ہندو ہی ہندوؤں کو مار رہا ہے، کریکٹ؟ نہیں مارے گا تو مسلمان، ہندو نہیں مار سکتا، مارے گا نہیں، کامن سینس تو یہی کہتا ہے نہیں مارے گا۔ دوبارہ آتے ہیں۔ یہ جو ہندوؤں کے گھر پہ حملہ کر کے ان کی عورتوں کا جو ریپ کر کے اور مردوں کو قتل کر کے پھانسی لے کے جا رہے ہیں، یہ مسلمان کر رہے ہیں یا ہندو کر رہے ہیں؟ یہ سب معاملہ کیا ابھی چل رہا ہے بھائی بنگلہ دیش میں؟ کافی دیر سے چل رہا ہے نا؟ ابھی چل رہا ہے کیا؟ ابھی کچھ دن کے اندر جو ہوا اس کے اندر کافی دیر سے چل رہا ہے نا؟ کافی دیر سے چل رہا ہے نا؟ بہت آگے ہوا، بٹ ابھی کیا ہوا پوچھ رہا ہوں بھائی، بہت عرصے سے چل رہا ہے نا؟ بہت عرصے سے، بہت سارے کم ملتے ہیں بھائی ایسے سال پہ، بہت عرصے سے، ہاں بہت عرصے سے، ہاں نا، وہی کہہ رہا ہوں نا، کئی سالوں سے چل رہے ہیں۔ ہاں میں بھی کہہ رہا تھا، میں یہی کہہ رہا تھا اپنے سارے ویورز کو کہ یہ جو اچانک ایک دم سے ہائپ آیا نا، میں کہتا ہوں اچھا ہوا ہے کہ یہ ہائپ آیا ہے، کیونکہ اصل میں یہ کام کئی سالوں سے چل رہا ہے، یہ 1970s سے چل رہا ہے، ادھر ادھر، کبھی ادھر ہو جاتا ہے کبھی ادھر ہو جاتا ہے، اور سارے لوگ چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ دیکھتے ہی نہیں، بولتے ہی نہیں۔ ابھی اگر ہائپ آیا ہے تو میں کہتا ہوں یہ ہائپ اچھا آیا ہے، کیوں؟ کیونکہ ایٹ لیسٹ دنیا کو آپ لوگوں کی اصلیت نظر آ رہی ہے۔ میں آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں، یہ بہت عرصے سے ہو رہا ہے۔ کون سا شاید ایک بار کلیئر کر دو نا، کون سا؟ ہم بھی سمجھ گئے۔ چھوڑو ہائپ کی بات ہوئی ہے۔ اچھا میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ اب یہ جو آپ مانتے ہیں اس بات کو کہ یہ جو ہندوؤں کا قتل کر رہے ہیں، یا آگ لگاتے ہیں یا ان کے گھروں پہ حملہ کرتے ہیں، یہ مسلمان کر رہے ہیں؟ سنو میں آپ کو اپنا یہ چھوٹی یار پہلے اتنا تو بتا دو، ہاں مسلمان کرتے ہیں۔ بتاؤں گا بھائی، بٹ اس کے لیے ایسے نہیں بتانا ضروری ہے، کیونکہ آپ نہیں پہلے بتاؤ کہ مار کون رہا ہے، مسلمان مار رہا ہے یا ہندو کو مار رہا ہے؟ آپ یہ سب چھوٹی کلپ لے کر شارٹس پہ دے دیتے اور بولتے دیکھو یہ بول رہا ہے، اب پوری بات نہیں دیتے، میں بتاؤں گا بھائی، پوری بات دوں گا، پہلے یہ تو بتاؤ ہندو مار رہا ہے ہندو کو یا مسلمان مار رہا ہے؟ یہ میں نے بتایا سال میں 2-3 ایسا ہوتا ہے، بٹ ابھی تو ہوتا ہے، لیکن کون مارتا ہے؟ برابر ہے، یہ تو مسلم نہ کے برابر ہے، کون مارتا ہے؟ جائز بات تو یہ ہے، کیونکہ بنگلہ دیش میں ہندو اور مسلم پاپولیٹی ہے، تو مارے گا تو مسلم ہی، مسلم ہی مارے گا۔ لو جی دوستو، اور بھی طرف مار سکتے، ہم بول نہیں سکتے، لیکن لو جی دیکھو جی، مارتا مسلمان ہی ہے، اوکے، اب کیوں مار رہا ہے وہ بتا دو، چلو اب بتاؤ۔ یہ تو بھائی آپ کو پتہ ہی ہے، ہم مسلمان اللہ کے سوا کسی اور کو جو مانتے ہیں اور شریک کرتے ہیں اللہ کے ساتھ، ان کو ہم مار سکتے ہیں، دعوت نہ دے تو نہ آئے، اور ہم کو جزیہ نہ دے تو ہم اس کو مار سکتے ہیں، آپ کو پتہ ہے، ہم اس ٹاپک پہ نہیں جانا چاہتے۔ ایک سیکنڈ جی، ایک سیکنڈ آ گئے اس کے منہ سے بھی حقیقت، آ گئی حقیقت کہ جو اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرتا ہے اور جزیہ نہیں دے رہا، اس کو مار سکتے ہیں۔ جی سر، اور بتائیں۔ بھائی میں اس ٹاپک پہ نہیں جانا چاہتا کیونکہ ہمیں پتہ ہے آپ ہی نہیں مانتے ہو۔ نہیں جانا چاہتے، اوکے۔ ہاں یہ بہت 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 بڑی ٹاپک ہے، آپ کو پتہ ہے، ہمیں بھی پتہ ہے، بہت بڑی ٹاپک۔ تو پھر آپ یہاں پہ کیا بتانے آئے ہیں؟ مسلمان مار رہے ہیں، اس لیے مار رہے ہیں کیونکہ وہ جزیہ نہیں دیتے ہندو، اور وہاں پہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی بات کرتے ہیں۔ ابھی یہ سب نہیں چل رہا ہے، میں نے اس لیے نہیں، میں نے آپ کو اس لیے آیا، آپ لائیو پہ بنگلہ دیش کا تھم لائن لگایا، ابھی کیوں مار رہے ہیں؟ جاننے کا اچھا ہے، ابھی کیوں مار رہے ہیں بتائیں؟ ابھی کہا، میں تو یہی بتا رہا ہوں نا، اب سنو، بتانا یار، بنا تو شروع کر۔ بنگلہ دیش کے اندر جو مولانا مفتی حضور ہے نا، اور اسٹوڈنٹ مدرسہ کا، وہ سب لوگ مل کر مندر کے سامنے، مندر کے اندر جا کر پہرا دے رہے ہیں مندر کو، کیونکہ یہ حال ایسا حال ہے۔ یار ابھی مار کیوں رہے ہیں وہ بتائیں۔ آپ سنو نا بھائی پلیز، آپ پورے بات سنتے کیوں نہیں ہو بھائی؟ ہمیں نہ پتا ہے کیا چل رہا ہے، آپ کو یار کیا چل رہا ہے وہ بتاؤ نا یار، کیوں مار رہے ہیں اتنا، یہ کیوں ہو رہا ہے؟ ایک سوال ایڈم صاحب، مارنے کیا لگا رکھا ہے ہمیں، سر درد کر دے گا بھائی، ایک تو بولنے نہیں دیتا، ایڈم وہاں سے چلاتا ہے، سننے والے لوگ کا سر درد کر دے گا۔ کب سے دیکھو، پہلے بھی بولا بریک لگا کے بات کر، سنتا ہی نہیں ہے، بیچ میں بولتے رہتا ہے، پھر ایڈم زور سے بولتا ہے، پھر ساحل کا سر درد ہو جاتا ہے۔ ارے قسم سے دماغ خراب کر کے رکھا یار یہ ایڈم، رکتا ہی اصل میں وہ شوگر کوٹ کرنا چاہ رہا ہے ان چیزوں کو بہت زیادہ۔ نہیں اس میں لیکن ایڈم صاحب ایک سوال اٹھتا ہے، یہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے جو حضور مولانا ہے وہ مندر میں جا کے پروٹیکشن کر رہے ہیں ان کی،
मेरा सवाल इनसे ये है, किससे प्रोटेक्शन कर रहे हैं, वो जवाब दे दे। हाँ, प्रोटेक्शन इससे दे रहे हैं जो आप लोग बता रहे हो ना, वो मुसलमान उनको मारते हो ईद दिखाने के लिए। नहीं, हम उनको नहीं मारते। देखो, हम इस हाल में भी उसको प्रोटेक्शन दे रहे हैं। मेरा सवाल, कोई आके, हाँ सुनो, मेरा कोई आके सवाल का उसको ना जवाब नहीं मारे, दिया उसको ना मारे। हाँ सुनो भाई, मैं बोल रहा किससे हूँ ना, प्रोटेक्शन कोई दे आके रहे हो उसको ना मुल्ला मारे। मौलवी? सुनो भाई, ये सब लोग ये मानते हैं कि मुसलमान हिंदू को मार रहा है, इसलिए आप आज मुसलमान जाके हिंदू को प्रोटेक्शन दे रहे, जाके अरे कोई आके तो प्रोटेक्शन जब नहीं मारोगे मारता यार, प्रोटेक्शन किससे दोगे? प्रोटेक्शन भाई। की तो जरूरत तब पड़ेगी जब मारोगे, मैं तोड़ोगे तब एक बात प्रोटेक्शन की बताओ जरूरत भाई, पड़ेगी। एक जब बात बताओ। तोड़ोगे ही नहीं, हम मारोगे तो प्रोटेक्शन किससे? साहिल, let me re-ask your question in a different manner. भाई हाँ, वो सर आपके पूछो। मौलाना, मैं एक बात आपके बताता हूँ। विस्तार में सुने, रुक जाएं। आपके मौलाना मुफ्ती जो हैं वो किसी मंदिर में जाके प्रोटेक्शन दे रहे हैं, किससे? कौन मारने आ रहा है उनको जिनसे प्रोटेक्शन दे रहे हैं वो? भाई मैं पहले एक बात मेरे बात ना भाई पूरी कौन मारने आ रहा है जिससे प्रोटेक्शन दे रहे हैं? हमला किस टाइम लेकर बात करूं। आप हमें डन टाइम दो। हमला कौन? मेरे ये टाइम के बताएं, अंदर हमला कौन कर रहा आप है? नहीं बात करोगे, भाई और आपके टाइम के अंदर हमला मैं नहीं कौन? बात करूंगा। हाँ ठीक है, लेकिन सवाल का जवाब दे दें आप। नहीं, हमला पहले कौन कर रहा है बताइए। जिससे प्रोटेक्शन दे रहे पहले हैं? मैं पिछली बहुत टाइम से आपको साथ बात कर रहा हूँ, लेकिन आप मेरे बात पूरी नहीं होते थे हो भाई, तो समझेगे यार कैसे? ये विक्टिम ये कार्ड कैसे नहीं समझे? खेलो भाई। भाई विक्टिम कार्ड कैसे खेलो? आप मेरे बात पूरी नहीं करने देते हो। मैं ओके आपको यार, अच्छे से ये ले टाइमर लगाता हूँ तेरे लिए, 1 मिनट का टाइमर चल गया, मगर सवाल हाँ, का जवाब दे दें, किससे प्रोटेक्ट कर रहे हैं वो बता। फिर से टाइमर शुरू करो आप। कर दिया, कर। ये जो आप बता रहे हो ना, मुस्लिम हिंदू को मार रहे हैं बांग्लादेश के अंदर, लेकिन मुस्लिम इनको नहीं मार रहे। ये प्रूव करने के लिए, ठीक है, ये प्रूव करने के लिए आप आज मुस्लिम का जो हाई लेवल का लोग है ना, इल्म वाला, वो लोग जाके हिंदू को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, जाके कोई आके ना मार के इस टाइम के बांग्लादेश के अंदर ये मुस्लिम के ऊपर ये दोषारोप ना करते, ठीक है, ये जुल्म का उसके ऊपर ना उठाते। देखो मुस्लिम फिर आज ये हाल हुआ तो मुस्लिम उसको मारना शुरू कर दिया। उन लोगों से आज मुस्लिम उनको प्रोटेक्ट कर रहे हैं। मुस्लिम का ये जो हिंदी मौलाना मुफ्ती है ना, वो लोग जाके, शायद आप समझ गए होगे आप। ओके तुमने अभी जवाब नहीं दिया। वो जो मुफ्ती मौलाना तुम्हारा प्रोटेक्ट कर रहा है किस जगह पे, वो किसके अटैक से प्रोटेक्ट कर रहा है? मुसलमानों के अटैक से प्रोटेक्ट कर रहा है ना? वो तो भाई हमें पता नहीं, क्योंकि देश का हाल अब ऐसा। चले दफा साले खोती के बच्चे। सो एट द एंड ऑफ द डे मुझे इससे प्रूफ लेना चाहिए कि मुझे दिखाओ वीडियो कौन सा मुफ्ती मौलाना कर रहा है, लेकिन क्योंकि मुझे पता है कि मुसलमानों में कुछ ऐसे लोग हो सकते हैं जो प्रोटेक्ट करे क्योंकि उनके दिल अच्छे होते हैं, वो असल में मुसलमान जरूर होते हैं लेकिन इस्लाम पे अमल नहीं करते। तो देयर कुड बी अ पॉसिबिलिटी कि किसी एक आधी जगह पे कोई इलाके की मदरसे वगैरह का बंदा जाके कहे कि नहीं यार ये हमारे इलाके के लोग हैं, इनको मरने नहीं देना, तो मुसलमान जब आ रहे हैं अटैक करने तो हम इनको प्रोटेक्ट करेंगे और हम आगे खड़े होंगे और हम कहेंगे मुसलमानों इधर अटैक ना करो। दैट इज फेयरली गुड इनफ। मगर इसने ऑलरेडी पहले बोल दिया हुआ है कि यस इन हिंदुओं को मार कौन रहे हैं? मुसलमान मार रहे हैं। अब इसको एक भी दे दिया, जितना मर्जी शुगर लेंगे लोग, एट द एंड मैंने हमेशा ये बात बोली है कि मुसलमान सारे के सारे बुरे नहीं होते। जो इस्लाम पे सही तरीके से चलते हैं वही बुरे होते हैं, जो इस्लाम पे सही तरीके से ना चलें वो बुरे नहीं होते, वो अच्छे होते हैं क्योंकि उनके अंदर ह्यूमैनिटी होती है। अभी थोड़ी देर पहले इस बंदे ने बोला था कि अगर वो मूर्तियों की पूजा कर रहे हैं और जजिया नहीं दे रहे तो हमारे इस्लाम के मुताबिक हम उन्हें मारेंगे, लेकिन ये फिर बाद में बताने की कोशिश करते हैं। देखिए इन लोगों के कोलो फेल में कितना तसाद है, यानी एक दफा कुछ बोलेंगे, एक दफा कुछ और बोलेंगे, फिर कुछ बोलेंगे, फिर कुछ और बोलेंगे, बिकॉज इन लोगों को जस्टिफाई भी करना है अपने दीन को, लेकिन साथ साथ वो दीन के अंदर इतनी गंदगी है कि नो मैटर वट एवर यू डू आप उसको छुपा नहीं सकते। दैट्स हाउ बैड इट इज। और अभी इसने ये भी बोल दिया कि शुरू से हो रहा है, जैसा कि मैंने शुरू में कहा था, मैं कहता लोगों को मेरी ये बात बहुत बुरी लगेगी कि मैं कह रहा हूं कि यार अच्छा हुआ है कि ये चीज बड़े लेवल पे हुई है, और लोगों को ये मेरे सेंटेंस बुरा लगेगा, लेकिन एटलीस्ट इससे अब आप लोगों को पता लग गया है कि इनकी असलियत क्या है। वरना जैसा कि इसने कहा था कि हाँ इक्का दुक्का हेर देर हो रहे थे हमेशा से, इसने भी अपने मुंह से बोला है, क्योंकि पाकिस्तान में भी ऐसे ही हो रहा है। आई हैव सीन दैट एंड दिस इज द बिटर ट्रूथ। थैंक यू सो वेरी मच। दैट्स द रियलिटी ऑफ इट।
साहिल भाई आपको इनसे बात करनी तो मैं ऐड करता हूँ, नहीं तो आई एम डन विद दिस गाय. नहीं हो गई ना एडम साहब, और क्या बात करेंगे इनसे. नहीं मैंने कहा अगर आपने कुछ अपनी बात रखनी है तो मैं ऐड कर लेता हूँ. इसने तो एक्सपोज कर ही दिया है. हाँ ऑलरेडी इसने एक्सपोज कर दिया. अगर तो ठीक है. हाँ भाई विस्टा हमारी तरफ से बाय बाय है. कोई आखिरी सेंटेंस बोलना भाई तो बोल. सुनो 1 मिनट प्लीज, 1 मिनट, जस्ट 1 मिनट. 1 मिनट सिर्फ तुम्हें दिया है, जो आखिरी हाँ. बोलना बोल लो, उसके बाद बाय बाय कर देना. बस गाली नहीं दूंगा, बाहर मत निकलना. आप भाई क्या हो ना, आप किसी को फूल से दिल से बात ही नहीं करने देते हो. जब बात करेगा आपके पास वो ये है ना, आप उसको नमा देते हो नीचे, और जब जरूरत होता है आपके पास उनके खिलाफ बोलने के लिए, तब उसको उठा लेते हो. आप सब लोगों के साथ ऐसा ही करते हो. मैंने देखा, बहुत वीडियो देखा, जो लोग बहुत वीडियो देखा. साले तुम झूठ बोल रहे हो. तुम्हें अभी मैंने 1 मिनट दिया था तुम्हारे कहने के ऊपर. तुमने कहा था मुझे 1 मिनट अनइंटरप्टेड बोलने दो. तुम्हें बोलने दिया था. तुम सारे ही झूठे हो. तुम लोगों को अगर टाइमर लगा के बात करनी है, मैं टाइमर लगा के बात करता हूँ. वहां पे रख के जलील करता हूँ टाइमर लगा के. तुम लोग इतने ही बेगैरत हो कि तुम लोग कभी भी झूठ के बगैर एक बात नहीं करते. तुझे मैंने टाइम दिया था कि आखिरी बात रख ले अपनी, जो तूने बताना है मजीद शुगर कोट करना है कर ले. लेकिन तुम लोग बेगैरत हो और हरामी हो. झूठ के बिना तुम लोगों की चलती ही नहीं है. तुझे जो आखिरी टाइमर दिया था वो इसलिए दिया था कि अपनी बात रख. दुनिया को मैंने तुझे टाइम दिया था अपनी बात रख ले, लेकिन तूने क्या किया? विक्टिम कार्ड खेला. विक्टिम कार्ड के बगैर तुम लोग चल ही नहीं सकते हो. दैट्स द रियलिटी ऑफ ऑल ऑफ यू इडियट्स. और इसने जो झूठ बोला कि भाई नहीं तोड़ रहे, ये बात भी झूठी है, क्योंकि इस्कॉन का मंदिर उन्होंने तोड़ा. बाकायदा उनके जो क्या कहते हैं उसका ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है, वहां से अपडेट आई है. सर जी मेरे तो ट्विटर पे जाके देखें. बांग्लादेश में होते हुए वो इस तरीके से झूठ तो नहीं बोलेंगे कि भाई हमारी मंदिर तोड़ी है. सर जी उसके एक्स हैंडल पे जाए ना. आपके अल्लाह अकबर के नारों के साथ मंदिर तोड़ रहे हैं भाई. मैं दिखा नहीं सकता ना. यहाँ पे प्रॉब्लम ये है साहिल भाई, यूट्यूब की बहुत बड़ी ये प्रॉब्लम है. मुझे एक और स्ट्रीम करूंगा रंबल के ऊपर, वहां पे मैं सारा कुछ दिखा सकता हूँ. यहाँ पे नहीं दिखा सकता. यूट्यूब की पॉलिसी बड़ी खतरनाक है इस मामले में. अभी वो जो लड़की बांधी हुई है मेरे सामने चल रही है, इम्तियाज मोहम्मद है, बहुत बड़ा एक्स मुस्लिम, उसने शेयर की हुई है. लड़की बंधी हुई है यार सड़क चौराहे के अंदर. साहिल आप देखो जरा जाके यार मेरे एक्स के ऊपर, आपको पता लगे यार. चौराहे के अंदर बंधी हुई है, मुंह के ऊपर टेप लगी हुई है, हाथ और पांव बांधे में. उसकी आंखों के अंदर से खौफ झलक रहा है कि पता नहीं कब ये मुझे पकड़ के जो है ना चे कर देंगे. उसके अलावा एक और पिक्चर है लड़की को चे किया हुआ. लाइक इमेजिन करो ये क्या क्या हरकतें कर रहे हैं वहां पे. यू कांट इवन कॉम्प्रीहेंड के हरकतें क्या कर रहे हैं वहां पे. सही बात है. और क्या एसएस भाई कह रहे हैं इसने किताब आसमान से गिरती हुई देखी थी. आसमानी किताब करते. सर हमजा आ गया वापस. जरा हमजा को ले लें. सर हाँ बोलो. हाँ जी ले आए हो सर वेरीफाई कराने के लिए एविडेंस. हाँ सर वेरीफाई तो बहुत चीज है भाई. फिर वही बात, तुमने 10 मिनट किस चीज के लिए थे कि तुम मुझे एक चीज बताओगे जिसको मैं वेरीफाई करके देख सकूं यहाँ पे. भाई मैं जो समझा 10 मिनट के लिए आपको मैं वो समझाऊंगा ना. आपको सुनो ठीक है भाई. मैं ये समझा, अल्लाह ये कहता है मैं आपको अल्लाह को वेरीफाई कर सकते हैं. नहीं, क्यों इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि वो रब है. ठीक है अल्लाह को वेरीफाई नहीं कर सकते. आगे चलो, वेरीफाई किस चीज को कर सकता हूँ मैं वो बताओ. भाई वेरीफाई तो इस चीज को कर सकते हैं जो अल्लाह वेरीफाई करने के लिए हमारे पास इल्म रखा है. और वो तो हम वो जो इल्म मेरे पास है, उस इल्म से मैं इस्लाम की किस चीज को वेरीफाई कर सकता हूँ वो बताओ. वो तो कुरान है भाई. अल्लाह ने बताया. अगर कुरान में मैं किस चीज को वेरीफाई कर सकता हूँ? अल्लाह ने बताया अगर कुरान की तरह एक आयत है जो तुम बना सकते हो तो बना कर दिखाओ. मैं कुरान जैसी हजारों आयतें लोगों ने बनाई हुई हैं. कौन सी कुरान वाला बता रहा हूँ भाई. एक आयत में भी बोलते जाओ आदम सीकर अच्छा नहीं है, ये भी कुरान का आयत हो जाएगा क्या? ओके क्या उसमें अल्लाह ने क्या पैरामीटर्स दिए हैं कि ऐसा बनाना है? बताओ मुझे. वो तो अल्लाह ने ही बताया भाई. ओके क्या भाई पैरामीटर्स क्या है बताओ. वो पैरामीटर्स बताओ ताकि उन पैरामीटर्स पे कुरान जैसी आयत बनाए. भाई ऐसा मेरे मक्का में जब इस्लाम कायम हुआ था ना, तब उस टाइम पे तो बहुत काबिल लोग थे ना, जो लोग बहुत शेर बोलते थे. उस टाइम पे कुरान नाजिल हुआ था. तो नबी ने हमजा हाँ भाई क्या पैरामीटर है पैरामीटर बताओ जिसके ऊपर हम परखेंगे. भाई मेरा पैरामीटर आपको थोड़ी टाइम दे दो मुझे समझाने के लिए. आपको प्लीज पैरामीटर दो ना मुझे. भाई वो लोग क्यों नहीं समझे जो लोग को कविता बोल सकते. कोई भी नहीं समझा. देखो भाई बात सुनो, कोई नहीं समझा.
سب نے آیتیں دی تھیں, محمد نے سب کو جلا دیا اور مار دیا. جو بھی قرآن جیسی آیتیں لیتا تھا, لکھتا تھا, اس کو جلا دیا, مار دیا. محمد نے قتل کیا تھا. میرا سمپل سوال ہے, قرآن میں پیرامیٹر کیا ہے کہ قرآن جیسی آیت بنانے میں پیرامیٹر کیا ہے؟ یہ تو بھائی آیت پر کی پتہ چلے گا. جو قرآن کا ہر آیت ہے نا وہ اوپر کے ایک الگ مجھے آ جاتا ہے. ہاں بتاؤ مجھے پیرامیٹر بتاؤ. بھائی قرآن کا ایک آیت بھی جھوٹ نہیں ہے, سب سچ ہے. ٹھیک ہے, اوکے ڈن. اوکے قرآن کی ایک آیت بھی جھوٹ نہیں. جی ساحل صاحب اب اور فائنلی بھی ہے, انہوں نے کلیم دیا. بھائی اب ساحل صاحب انہوں نے فائنلی ایک ہاں، کلیم دیا ہے. بھائی میں نا رک جا اس پہ اور اور رک سنو, میں نا اس پہ تین اور بار آ رک کے الو بنا کر گیا, آپ کو وہ پتہ نہیں اور چلا. رک تو میرا وہ اتنا بڑا ہے تو آپ کو کیسے پتہ چلے گا گادے؟ میں 3 بار آیا تھا. گدا تیرا باپ, تیرا بھائی, تیرا پیو, تیرا محمد, تیرا نبی. مجھے پتہ نہیں لگا کہ تو واپس آیا. بتا تو رہا ہوں تو ہی واپس آیا. دفعہ ہو جائے, تو اس قابل نہیں ہے کہ تجھ سے بات ہے. وہ گیٹ لاسٹ, یو بلاکڈ. امیجن کرو یار, اتنے گدھے ہیں یہ, انبلیویبلی. اب جب بات ہو رہی ہے تو اسے پتا ہے کہ یہ یہاں پہ پھٹ جائے گا, ثابت ہو جائے گا کہ یار قرآن کی آیتوں میں جھوٹ لکھا ہے. تو اب جو ہے نا بدتمیزی پہ آ گیا. یہ اتنے بے غیرت قسم کے لوگ ہیں, غیرت نام کی چیز نہیں ہے ان لوگوں میں. اینی ہاؤ, ہاں جی مسٹر علی. ہیلو بھائی, ہاں جی ہلو. السلام علیکم. وعلیکم. ہاں بھائی, اب کیسے ہو بھائی؟ میں ٹھیک ہوں. بھائی بہت بنگلہ دیشی آ رہا ہے ہماری اسٹیم پہ, دیکھا آپ کو کیسا لگا؟ میں تو بھائی ایک مسلم ہوں. اب میرے بات تو منو گے نہیں, تو ہندو جو بول رہا ہے بنگلہ دیش کے بارے میں, آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ بنگلہ دیش پر کیا چل رہا ہے ہندو کے اوپر؟ مسلم اس کو کیسے دیکھ رہا ہے؟ کچھ دیر پہلے ایک لڑکا آیا تھا, وہ تو بہت برا والا کیا. اب بولو بھائی, میں سننا چاہتا ہوں, آپ کو کیا لگ رہا ہے اس بارے میں؟ کیا مطلب کیا لگ رہا ہے اور آپ کچھ کو؟ دور کیا لگ رہا ہے؟ میرے کو تو لگ رہا ہے بھائی بنگلہ دیش میں سب کچھ صحیح ہے, اور مارنا پیٹنا تو صحیح ہے. اتنا نہیں پھر چل رہا ہے جتنا تو آپ بھی بتا رہے ہو. دوستو بنگلہ دیش میں سب کچھ صحیح ہے. اچھا یہ ایسا کرو, یہ ایسا کرو, یہ پکڑو, میرے ایکس پہ جاؤ, اور جو اس پہ سب سے ٹاپ کی پوسٹ ہے ذرا اس کو دیکھو کیا ہو رہا ہے. یہ گئے ایکس پہ, میں پرائیویٹ چیٹ میں بھیجا ہے. سب سے پہلی پوسٹ جو ہے اس کو ذرا کلک کرو, اس پہ لکھا ہوا ہے ناؤ کین اینی ون سے نتھنگ از ہیپننگ. ذرا اس کو دیکھو, اس بندے کے خون دیکھو اس کے کان سے نکلتے, اور اس کی بیٹی کی حالت دیکھو جس کو ریپ کر کے مارا ہے, اور وہ مری بھی پڑی ہے وہاں پہ ریپ ہونے کے بعد. اور ذرا یہ دیکھو ذرا پوسٹ کیا سین ہے, بتاؤ مجھے کیا ہو رہا ہے. بھائی اب بنگلہ دیش پہ ایسا حال ہے نا, جو ہندو کو مار دے گا نا تو کسی کو پتہ نہیں چلے گا. لوگوں کو شاید ایسا لگے گا مسلم اچھا نے یہ کیا ہے. ذرا نیچے جاؤ, یہ جو ہندو کو ہندو ہی مار رہا ہے وہاں پہ, ہاں پتہ لگ گیا مجھے. ذرا نیچے جا کے دیکھو, وہ جو برا چوری کیا انہوں نے, اور برا کو دکھا رہے ہیں مسلمان ایک دوسرے پہ بیٹھ کے اللہ اکبر کے نعرے لگا کے. تو یہ کون لوگ ہیں؟ یہ ہندو اللہ اکبر بھائی کے نعرے لگا رہے ہیں, ہندوؤں نے برا چوری کیے ہیں ارے پی ایم ہاؤس سے. او میرا بھائی, ہمارا شیخ حسینہ کا ہے. آپ کو پتا ہے بھائی, ہم کتنا اچھا انجوائے کیا اس کو لے کر بھائی. ہاں, آپ کو پتا نہیں ہے بھائی اس حالت سے اس بڑا نے انجوائے کیا آپ نے برا دیکھ کے لوگوں کا. ہم بہترین لوگ بھائی, ہم لوگ جا کے بھائی ان کا ہاتھ لے لیا, ہاں, بکری لے لیا برا بھائی, لے اس کا لیا. کھانا کھایا. برا لے کے بڑا کتنا اچھا مزہ لگا آپ کیا کو؟ برا لے بھائی. کے اچھا لگا؟ ٹوپی بنائے گا نا, 2 ٹوپی بنے گا ایڈم صاحب. بھائی وہ تو اس کو اپمان کرنے کے لیے ہم نے یہ کیا ہے نا, دنیا دیکھے گا کہ ہم نے اس اچھا کو اپمان یہ کیا. ذرا یہ لنک بھی دیکھو, یہ ایک اور لنک بھیج رہا ہوں آپ کو, اس کو ذرا کلک کرو. یہ جو بھیجا میں نے, اس میں جو 2 آپ ہندو بیٹھے ہیں, اور پھر ایک اور اس کے نیچے ایک اور پیسٹ ہے جس کے اندر وہ اس کی چڈی اتار کے دیکھ رہے ہیں کہ اس کا جو للی ہے وہ ختنے والی ہے یا بغیر ختنے والی ہے. یہ تو بہت مزے کی بات بتا دیا آپ نے. مزے کی بات ہے نا. نہیں وہ تو میں مزاق کر رہا ہوں, مزاق ہونا چاہیے نا, ہمارے دیش میں تو مزاق ابھی نہیں ہاں چلتا ہے. مذاق ہونا چاہیے. بات ٹھیک ادھر کر لوں. چلو جا بیٹا گھر جا, یہاں پہ لوگ مر یعنی رہے ہیں, تجھے کسی کی مذاق جانے نہیں جا ہوئی رہی ہے اور اس کو مذاق سوچ رہا ہے. کے پلے ہیں یہ سارے کے پلے. انبلیویبل. ادھر لوگ مر رہے ہیں ساحل, یہ کہہ رہا ہے ہاں, مستی بھی ہونی چاہیے, مذاق بھی ہونی مذاق چاہیے. کرتے ہیں. Unbelievable. Unfreaking believable. Mr. MD. السلام علیکم. وعلیکم سر, کیا حال ہے؟ الحمدللہ میں ٹھیک ہوں. میں بنگلہ دیش سے بول رہا ہوں. کیا کر رہے ہیں یار بنگلہ دیش میں تم لوگ مل کے؟ میرا یار یہاں میں تو بہت گنڈگول ہو رہا ہے. ناک تو پیچھے کرنا یار,
اتنی لمبی سانس مائکروفون میں مار دی یار, کان پھٹ گیا میرا یار. معلش سوری, میں تو ہیڈ فون یوز کر رہا لیکن ایسا کیوں کر رہا مجھے مائکروفون کو پتا نہیں. ناک سے پیچھے کرنا یار, مائکروفون کو ناک سے پیچھے کر. اچھا اب ٹھیک ہے. ہاں اب ٹھیک ہے, بول. آپ اسلام کیوں نہیں مانتا ہے یہ اسلام؟ کیونکہ ایک جھوٹا مذہب ہے, اللہ ایک جھوٹا خدا ہے. تو ثابت کر سکتا ہے اللہ کو سچا خدا؟ نہ, اللہ کو ثابت کرنا یہ الگ بات ہے. کہ قرآن کے محمد کو ثابت ایسا قرآن کر کس چیز کو ثابت کر سکتا ہے یہ بتا دے. نہ, قرآن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کتاب ہے. اور چل ثابت اگر کر دے, آپ قرآن مانتے ہیں تو قرآن, محمد کی کتاب ہے, دکھا ثابت کر. یہ تو قرآن میں بہت کئی ساری جگہ پہ ہے نا. ایک سیکنڈ رکو. محمد نے قرآن دیا اور تو کہہ رہا ہے کہ محمد نے قرآن دیا اور قرآن میں لکھا ہے کہ محمد کے اوپر آیا, یعنی کہ تو ایک سرکولر ریزننگ میں جا رہا ہے. تو ثابت کیا کرے گا؟ کیسے محمد قرآن کیسے قرآن سرکولر؟ تمہیں کس نے مجھے دیا؟ سمجھ نہیں آیا. قرآن تمہیں کس نے دیا؟ قرآن اللہ بھیجا مجھے. اللہ نے بھیجا, یہ تو ثابت نہیں ہو سکتا. محمد نے دیا نا. ہاں, اللہ محمد سے بھیجا. اوکے, محمد سے بھیجا نا. ایوہ. اوکے, سو قرآن محمد کہتا ہے کہ یہ قرآن اللہ کا کلام ہے, کریکٹ؟ محمد کہتا ہے قرآن اللہ کا کلام ہے, ٹھیک ہے. اور تو مجھے رائٹ. کہہ رہا ہے کہ قرآن کہتا ہے کہ محمد جو ہے وہ اللہ کا نبی ہے. یہ تو سب مسلم مانتا ہے, تو یہ ہیلو, تم کیوں مختلف کرتا ہے؟ میں یہی تو پوچھ رہا ہوں کہ یعنی کہ محمد کی ہی سٹیٹمنٹ ہے, یہ سارا کچھ محمد کا ہی کہنا ہے. محمد ہی کہتا ہے قرآن اللہ کا کلام ہے, اور جو محمد نے قرآن دیا اسی میں لکھا ہوا ہے کہ محمد اللہ کا نبی ہے. تو ایک ہی بندہ ہے اور تو تمہارے پاس ہے ہی کچھ نہیں, ویریفائی کیسے کرو گے؟ ایک ہی بندے کی سٹیٹمنٹ ہے ساری. میری بھائی, یہ تو 1400 سال سے چل رہا نا, یہ ویریفائی کیوں؟ یہ تو کیا مطلب؟ 1400 سے مجھے سارے آدمیوں کو 3600 سال مانتا سے, ہے. کتنے سال سے چل رہا ہے؟ 1400 سال سے, 1400 سے 1400 سال, زیادہ. 1400 سال سے چل رہا ہے. اوکے, کیا یہ ثابت کر سکتے ہو کہ محمد جو ہے 1400 سال پہلے پیدا ہوا تھا؟ نہیں, میرے پاس تو قرآن اور حدیث ہے نا. بھائی وہ تو محمد کا ہی کلام ہے نا, اس سے بیونڈ کیا چیز ہے تمہارے پاس؟ محمد نے ہی حدیث دی, محمد نے ہی قرآن دیا, تو ایک ہی بندے کی اتھارٹی ہے. ایک بندے کے کہنے کے اوپر تم کسی کو پھانسی کی سزا دے سکتے ہو؟ تو آپ کیسے جھوٹ ثابت کر سکتے ہیں؟ ہم تو مانتا ہوں قرآن اللہ کا کتاب ہے. کس رسول طرح صلی اللہ. مانتا ہوں؟ اوکے, کیا پروف ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے؟ پروف کیا ہے؟ تو آپ کو کیا پروف چاہیے؟ بھائی کوئی بھی ایویڈنس دو, ایویڈنس پروف کیا ہے کہ اللہ کا کتاب ہے, کیسے ثابت ہوگا؟ ہمارے پاس تو قرآن اور حدیث ہے نا, یہی تو میرا مین بھائی چیز ہے. یہ آپ میری بات سننا پسند کریں گے غور سے؟ نہیں, اب آپ پوچھتے ہیں کہ کوئی کسی سے بھی ثابت کرتا ہوں, تو ہمارے ثابت تو آپ کیسا ثابت پوچھ سکتے ہیں؟ ہمارے پاس تو قرآن اور حدیث ہے, یہ تو سب سے زیادہ ثابت ہے نا. کیا ثابت ہے اس میں؟ قرآن اور حدیث میں کیا ثابت ہے؟ کیا ثابت ہے مطلب کیا چاہیے آپ؟ بھائی مجھے بتاؤ ثابت کیا ہے اس میں؟ ایک بندے کی سٹیٹمنٹ ہے قرآن اور اسی بندے کی سٹیٹمنٹ ہے حدیث. مجھے بتاؤ وہ نبی کیسے ثابت ہوگا؟ وہ اپنے منہ سے کہہ رہے میں نبی ہوں. تو وہ اس سے منہ سے کہہ رہا, لیکن اس کو صحابہ اس کو مان لیا, تو یہ قرآن حدیث میں آیا. ڈن. ایک بندہ ایک بندہ ہے, نہیں ہے نا, ایک بندہ کہتے ہے, ایک بندہ ایک کو بندہ ہے, دوسرا بہت سارے. ہاں ایک بندہ ہے, اس کا نام ہے غلام مرزا احمد قادیانی. اس نے بھی کہا وہ رسول ہے, لوگوں نے مان لیا. آپ مانتے ہو اس کو رسول؟ نہیں, وہ تو اسلام سے جھوٹ ثابت ہوتا ہے. اوکے, اسلام وہ سے تو جھوٹ کافر ثابت ہے. نہیں ہوتا, اسلام سے جھوٹ ثابت نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. اچھا, اب بات یہ ہے کہ اسی طریقے سے محمد نے اب اس کو بھی مانتے ہیں نا, مرزا غلام احمد قادیانی کو بھی لوگ مانتے ہیں نا, رسول مانتے ہیں. اب بات وہی ہے کہ ایک بندے نے اپنے منہ سے کہہ دیا, اس کا ایویڈنس کیا ہے کہ وہ واقعی میں نبی ہے؟ منہ سے کہہ دیا, لیکن اس کو تو ان زمانے میں اس کا صحابہ تھا, تو صحابہ تو اس کو مان لیا نا. چلو میں آپ کو آسان بات بتاتا ہوں. یہاں پہ میں کہتا ہوں میں نبی ہوں, آپ مانتے ہو؟
نہیں. اوکے دوستوں کتنے لوگ دیکھ رہے ہیں اس وقت؟ 2,500 لوگ دیکھ رہے ہیں. 2,500 لوگوں, اگر آپ مانتے ہو میں نبی ہوں تو 1 بھیجو, اور اگر آپ مانتے ہو میں نبی نہیں ہوں تو 2 بھیجو. اب نمبر آف 1 دیکھ لینا, کاؤنٹ کرنا کتنے لوگ مجھے نبی مانتے ہیں. اب آپ یہ دیکھ لو کہ ایک جس نے 1 بھیجا وہ مجھے نبی مانتے ہیں, 1 دیکھ لو. اب بات یہ ہے کہ جب بھی کوئی بندہ کلیم کرے گا میں نبی ہوں, اس کو ڈھیر سارے لوگ مان بھی لیں گے اور ڈھیر سارے لوگ نہیں مانیں گے. اب دیکھو آپ نے نہیں مانا لیکن اتنے ڈھیر سارے لوگوں نے مان لیا کہ میں نبی ہوں, تو کیا اس سے میں نبی ہو گیا ہوں؟ محمد تو ایک نبی ہے. اگر تم بولتا ہے تم نبی ہے, تم تو تم کا کتنا آدمی فالو کرتا ہے, کتنا 2.5 سال سے لاکھ. فالو کرتا ہے, یہ بھی محمد جب 2.5 لاکھ. نبی بنا تھا, سنو, محمد جب نبی بنا تھا پہلے 13 سالوں میں اس کو کتنے لوگوں نے فالو کیا تھا؟ ہجرت سے پہلے 13 سالوں میں کتنے لوگوں نے فالو کیا تھا؟ 100 سے کم, تقریباً 96, تقریباً 100. میں 4 سالوں سے کام کر رہا ہوں اور 4 سالوں میں میرے پاس 2 لاکھ سے زیادہ لوگ ہیں جو مجھے فالو کرتے ہیں. تو میں تمہارے نبی سے زیادہ فالوور بنا لیا 4 سالوں میں. 13 سالوں کے بعد محمد کے پاس صرف 96 تھے. 13 سالوں بعد میرے پاس دیکھو کتنے ہوں گے, ملینز میں ہوں گے. تو بھائی میں تمہارے فالوور سے نبی سے آپ زیادہ کیا لوگ ثابت فالوور کر بنا سکتے لیے. ہیں؟ تو فالوور تو ہے پھر تو آپ, کیا اس ہے؟ کا مطلب ہے آپ کا آرگیومنٹ غلط تھا. یہ آرگیومنٹ آپ نے دیا تھا, یہ آپ کا آرگیومنٹ تھا, میرا نہیں ہے. آپ نے آرگیومنٹ دیا تھا کتنے لوگ فالو کر رہے تھے نبی کو. نہیں میں اس لیے بولا گیا کہ کیا ثابت چاہیے. تو میں تو 14 سال سے ثبوت تو آپ کا 14 دیکھو, مجھ سے میں پوچھا. آج نبوت کا دعویٰ کر دوں 1400 سال بعد میری نبوت پہ لوگ زیادہ ہوں گے ایز کمپیئر ٹو آپ کے نبی کے. کیوں؟ اور دوسری بات, میں تو تلوار بھی نہیں مار رہا کسی کو. محمد تلوار کے زور پہ قبضہ کیا تھا, محمد تلوار چلائی تھی, میں تو تلوار بھی نہیں چلاتا. اب مجھے بتاؤ کہ ثبوت کیا ہے محمد کے نبی ہونے کا؟ بندہ بھاگ گیا, انہوں نے ثبوت دینا ہے. او مائی گڈنس, یہ بندہ بھاگ گیا. بھاگ جاؤں میں, نبی تو ننگا ہو گیا, یہاں پہ ننگا کر دیا ایڈم نے نبی کو. بندہ ہی بھاگ جاتا ہے یار. دیکھ ذرا, ایک نبی لاسٹ میں کیا محمد ڈائلگ مار کے گیا؟ بھاگ گیا. ڈائلگ کیا مارا پتا نہیں سیدھا کیا مارا, ہی بھاگ گیا, بھاگ گیا. نہیں میں چلا جاتا ہوں, یہاں پہ تو گیم خراب ہو گئی ہے. مجھے کہتا ہے نبی کے فالوور کتنے ہیں, میں نے کہا میرے فالوور زیادہ ہے, یہ دیکھ لے 1. کہتا میں کہتا اشو کا دیکھو, میں کہا 14 سال بعد میرے محمد سے زیادہ فالوور ہوں گے. تو دیکھ پہلے 13 سال میں محمد کے 96 فالوور تھے, میرے تو 2.5 لاکھ ہیں. بندہ بھاگ گیا. ہاں یہ تو بات بالکل صحیح ہے, ہمارے فالوورز جو ہے وہ زیادہ ہے. رسول اللہ کی محنت اور رسول اللہ کا جو ٹائم سپین ہے مکی دور میں تو ہمارا زیادہ ہے, بہت زیادہ ہے. سر مدنی دور میں بھی زیادہ ہو جائے گا. جب فتح مکہ پہ کیا تھا, صرف 10,000 لوگ دیکھے کیا تھا, 20,000. جی ہمارے پاس 2 لاکھ ہیں اس وقت. ہم مکی مدنی دور دونوں کراس کر چکے ہوئے ہیں بغیر تلوار کے. ہاں, وہ بغیر تلوار کے, یہ بڑی بات ہے. ہاں